آرباس سیٹ خالی سیٹ خالی تُہند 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 السلام علیکم گائز، کیسے ہو آپ سب؟ ٹھیک ہو؟ پھر صحیح ہے؟ ہاں ہاں میں بھی ٹھیک ہوں. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اتنا ٹائم ہو گیا ویڈیو نہیں آ رہا ہے یا کچھ بھی وغیرہ وغیرہ. تو بات کچھ ایسی تھی، میرے ایگزامز چل رہے تھے اور بہت ٹائم تک مطلب میں بیمار بھی رہا، تو یہ ریزن ہے کہ اب ویڈیو نہیں آ رہی تھی. جب بیمار تھا تو کوئی گیا نہیں. تو ابھی آج یا یہ پلان بنایا ہے کہ ہم کیا بولتے ہیں اس کو، کونسر ناک جائیں گے، دو دن میں وہاں پہنچ جائیں گے. تو آج ہم نکل رہے ہیں، تو بیچ میں کچھ جگہوں پہ اسٹے کرنا پڑے گا. پھر مجھے کچھ خاص پتہ نہیں ہے، فی الحال ہم گھر سے نکلتے ہیں. ابھی احمد نیچے تیار بیٹھا ہے، گاڑی میں ویٹ کر رہا ہے میرا، تو ابھی نکلتے ہیں. ختم، ٹاٹا بھائی، پیٹرول ختم. ڈرائیور سو ابھی ہم کاکا پور پہنچ چکے ہیں، تو یہاں سے ہم گاڑی لیں گے اور پلوامہ کی گاڑی لیں گے، وہاں سے پھر آر بل. پلوامہ پہنچے، پلوامہ سے اب ہمیں آر بل کی اور جا رہے ہیں. چلو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. تو فائنلی ہم آربل پہنچ گئے، تو آج رات ہم یہاں گزارنے والے ہیں. Hi guys. I'm Sunny Leone. No, I'm not Sunny Leone. I'm... تارو بھائی، تارو سامان، تارو اتارے. چل کمانڈوز، ہاؤ از دا جوش؟ بول تو سامان رٹے میں سے. آربل میں اسٹے کرنے والے ہیں، کل ہم مینا کے لیے نکلیں گے، پھر وہاں ایک رات دیں گے، پھر سیدھے کونسر ناگ میں ملیں گے. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ انسان گھر سے کچھ لانا بھول جاتا ہے، تو آربل میں آپ کو مارکیٹ ملے گا، تو یہاں سے آپ وہ سامان لے سکتے ہو. فائنلی ٹینٹ لگ گیا ہے، ابھی اندر سے تیاری چل رہی ہے. سو گائز، آج رات ہم یہاں سٹے کرنے والے ہیں، کل صبح ہم مویناگ ایسا کچھ نام ہے اس طرف روانہ ہو جائیں گے. تو ابھی آپ سے کل صبح ہی ملاقات کرتے ہیں، فی الحال کھانے کا انتظام کرتے ہیں، بہت بھوک لگی ہے، پیٹ میں چوہے دوڑ رہے ہیں. اللہ حافظ.